ہم اس قدر نحیف ہیں احباب دیکھیے، ہم اس قدر نحیف ہیں احباب دیکھیے، اتنی سکت نہیں کہ کوئی خواب دیکھیے، ہم اس قدر نحیف ہیں احباب دیکھیے، اتنی سکت نہیں کہ کوئی خواب دیکھیے، ہم سے بھی کر کے دیکھیے قول و قرار عشق، ہم سے بھی کر کے دیکھیے قول و قرار عشق، پھر ہم کو اپنے واسطے بیتاب دیکھیے، عالم پناہ ذل الہی جہاں پناہ، عالم پناہ ذل الہی جہاں پناہ، کرتوت کوئی ہے نہیں القاب دیکھیے، جہاں پناہ، کرتوت کوئی ہے نہیں القاب دیکھیے، بیٹھا ہے کون ڈال کے پانی میں آج پاؤں، بیٹھا ہے کون ڈال کے پانی میں آج پاؤں، کیا آگ جل رہی ہے تہے آپ دیکھیے، بیٹھا ہے کون ڈال کے پانی میں آج پاؤں، کیا آگ جل رہی ہے آپ دیکھیے، اور آخری شعر ہے کہ ہم پیاس پیاس کرتے ہوئے مر گئے سلیم، ہم پیاس پیاس کرتے ہوئے مر گئے سلیم، لاشیں بہا کے لے گیا سیلاب دیکھیے، ہم اس قدر نحیف ہیں احباب دیکھیے، اتنی سکت نہیں کہ کوئی خواب، بہت اچھی بات۔